آپ کا نام عامر بن عبداللہ بن جراح تھا، لیکن آپ ابو عبیدہ بن جراح کے نام سے مشہور ہوئے۔ ابو عبیدہ آپ کی کنیت تھی۔ والدہ محترمہ قبیلہ بنی حارث کی خاتون تھی، انہوں نے بھی اسلام قبول کیا۔ سیدنا ابو عبیدہ بن جراح 9 نمبر پر اسلام لائے، ان سے پہلے سیدنا طلحہ نے اسلام قبول کیا تھا۔ مسلمانوں پر مکے کے مشرکوں نے ظلم ڈھائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دی۔ ان ہجرت کرنے والوں میں آپ بھی تھے۔ پھر آپ نے مدینے کی طرف ہجرت کی، تمام غزوات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے۔ ان کی زندگی کا اہم ترین واقعہ غزوہ بدر میں پیش آیا۔ لڑائی زوروں پر تھی، ایسے میں ابو عبیدہ بن جراح بے خوف و خطر دشمنوں کی صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے، دشمن کی صفوں میں ہلچل مچا رہے تھے۔ آپ کا سامنا کرنے سے ہر کوئی گھبرا رہا تھا، لیکن ان میں ایک شخص ضرور ایسا تھا جو آپ کے سامنے اکڑ کر کھڑا ہو گیا۔ آپ کنی کترا کر دوسری طرف نکل گئے، اس سے مقابلہ نہ کیا۔ جلد ہی وہ پھر آپ کے سامنے آ گیا، آپ نے پھر اس سے مقابلہ کرنے کی کوشش نہ کی۔ وہ بار بار سامنے آتا رہا، آپ ہر بار اس سے بچ کر ادھر ادھر ہوتے رہے، اس پر وار کرنے کی کوشش نہ کی۔ پھر ایسا ہوا کہ اس شخص نے آپ کو بری طرح گھیر لیا، بچ نکلنے کا کوئی راستہ نہ چھوڑا۔ اب یا تو آپ خود اس کی تلوار کا شکار ہوتے یا اس پر تلوار کا وار کرتے، اس کے سوا اور کوئی صورت باقی نہیں تھی۔ آخر آپ نے مجبور ہو کر اس پر تلوار کا بھرپور وار کیا، اس کی کھوپڑی دو ٹکڑے ہو گئی، وہ اسی وقت ڈھیر ہو گیا۔ یہ شخص آپ کا باپ تھا، سگا باپ۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس کارنامے کو اس قدر پسند کیا کہ قرآن کریم میں آپ کی شان میں یہ الفاظ نازل کیے: اللہ اور قیامت پر ایمان رکھنے والوں کو آپ کبھی نہیں دیکھیں گے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے محبت کرتے ہیں، اگرچہ وہ ان کے باپ یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے قبیلے کے عزیز ہی کیوں نہ ہوں۔ ابو عبیدہ بن جراح ابو بکر صدیق کی تبلیغ سے متاثر ہو کر ایمان لائے، ہر آزمائش میں پورے اترے۔ ابو طالب کی گھاٹی میں نازک ترین اور مشکل ترین دنوں میں بھی آپ نے مشکلات کا سامنا خندہ پیشانی سے کیا۔ احد کے میدان میں لڑائی زوروں پر تھی، تلواروں سے تلواریں ٹکرا رہی تھی، مقابلہ بہت سخت تھا، پھر بھی اللہ نے فتح عطا فرمائی، کافروں کے پیر اکھڑ گئے، مسلمان مال غنیمت لوٹنے لگے۔ ایسے میں درے پر موجود اکثر تیر انداز درہ چھوڑنے کی غلطی کر بیٹھے، جبکہ انہیں ہدایت کی گئی تھی کہ وہ اس جگہ سے نہ ہٹیں۔ ان کا وہاں سے ہٹنا تھا کہ کافروں نے پلٹ کر حملہ کر دیا۔ اس یکبارگی حملے نے مسلمانوں کو منتشر کر دیا، وہ بھاگ کھڑے ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہو گئے، تاہم آپ کو بچانے کے لیے کچھ جانسار صحابہ نے آپ کو گھیرے میں لے لیا۔ اب جو تیر، نیزہ یا پتھر آتا، یہ صحابہ اس کو اپنے جسم پر لیتے رہے۔ ان میں سیدنا ابو عبیدہ بن جراح بھی تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خود کی دو کڑیاں آپ کی پیشانی میں گڑ گئی تھیں۔ جب مسلمان دوبارہ کافروں کو بھگانے میں کامیاب ہو گئے تو سیدنا ابو عبیدہ بن جراح آپ کی طرف بڑھے۔ اس وقت مسئلہ یہ درپیش تھا کہ پیشانی مبارک میں گڑی کڑیاں کیسی نکالی جائیں۔ سیدنا ابو عبیدہ بن جراح نے کڑیاں نکالنے کی اجازت طلب کی، پھر اپنے دانتوں سے ایک کڑی کو مضبوطی سے پکڑا اور زور لگایا، کڑی تو نکل گئی، لیکن ساتھ ہی سیدنا ابو عبیدہ بن جراح کا ایک دانت بھی ٹوٹ گیا۔ دانت اس طرح ٹوٹنے سے آپ کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی اس کا اندازہ لگانا مشکل نہیں، لیکن آپ نے اپنی تکلیف کی پرواہ نہ کی اور دانت دوسری کڑی پر جمع دیے، ایک بار پھر زور لگایا، کڑی نکل گئی اور ساتھ ہی آپ کا دوسرا دانت بھی ٹوٹ گیا۔ اللہ کی قدرت کہ دو دانت ٹوٹنے سے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح کے چہرے کی خوبصورتی میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارے کے موقع پر آپ کا بھائی سیدنا ابو طلحہ کو بنایا تھا۔ ایک مرتبہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اے اللہ کے نبی، آپ کو سب سے زیادہ کون پیارا ہے؟ آپ نے فرمایا ابو بکر، پھر عمر اور پھر ابو عبیدہ۔ 7 ہجری کو خیبر فتح ہوا، اس غزوے میں آپ کے ساتھ ابو عبیدہ بن جراح بھی تھے۔ اس لڑائی میں آپ نے جرت اور شجاعت کی ایک مثال قائم کی۔ اس مارکے میں کامیابی حاصل کرنے کے بعد رسول اللہ نے عمر بن عاص کی قیادت میں ایک لشکر روانہ کیا،
انہیں قبیلہ قزاعہ سے جنگ کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ عمر بن عاص ذات القرا کی وادی میں پہنچے تو دشمن کی تعداد اور میدان جنگ کا جائزہ لینے کے بعد مزید فوج کی ضرورت محسوس کی۔ آپ نے پیغام بھیجا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح کی قیادت میں ایک لشکر روانہ کیا۔ اس لشکر میں سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر جیسے بڑے صحابہ بھی شامل تھے۔ یہ لوگ سلاسل کے مقام پر پہنچے تو سوال یہ پیدا ہوا کہ لشکر کی قیادت کون کرے گا؟ آپ نے اس بارے میں کوئی ہدایت نہیں فرمائی تھی۔ ابو عبیدہ بن جراح نے اس موقع پر بہترین اخلاق کا ثبوت دیا اور لشکر کی قیادت عمر بن عاص کے سپرد کر دی۔ اس طرح آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ رسول اللہ کے ساتھی قیادت کے لیے نہیں صرف اسلام کی سر بلندی کے لیے لڑتے ہیں۔ جن کا مقصد شہادت ہو انہیں قیادت کا شوق ہو بھی کیسے سکتا ہے۔ 8 ہجری کو قریش کے تجارتی اور جنگی قافلوں کی نقل و حرکت کا جائزہ لینے کے لیے 300 مجاہدین کا سالار ابو عبیدہ بن جراح کو مقرر کیا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ سمندر کے ساحلی راستے پر چلتے ہوئے اس مہم کو سر کریں۔ راستے میں کھانے کے لیے کھجوروں کا ایک تھیلا دیا گیا۔ آپ نے دیانت اور امانت کے ساتھ ان کھجوروں کو استعمال کیا۔ آہستہ آہستہ یہ کھجوریں ختم ہونے کے قریب پہنچ گئیں۔ نوبت یہاں تک آئی کہ ہر مجاہد کے حصے میں ایک کھجور آنے لگی۔ دن بھر ہر مجاہد اس ایک کھجور پر گزارا کرتا، یہاں تک کہ کھجوریں بالکل ختم ہو گئیں۔ اب مجاہدین نے درختوں کے پتے کھا کر گزارا کیا، پتے کھا کر پانی پی لیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں پر ترس آیا، اس کے حکم پر سمندر نے ایک بہت بڑی مچھلی ساحل پر اگل دی۔ اب مجاہدین نے اس مچھلی کا گوشت کھانا شروع کیا۔ اللہ کی طرف سے ملنے والی اس دعوت کو وہ کئی دن تک کھاتے رہے۔ اللہ کی قدرت 300 مجاہدین کے لیے صرف ایک تھیلا کھجوروں کا ملا تھا۔ اس پر انہوں نے صبر و شکر کیا، کوئی شکایت نہیں کی۔ اللہ نے صبر و شکر کے انعام کے طور پر یہ اتنی بڑی مچھلی انہیں عنایت کر دی، جو قریباً ایک ماہ تک ان کے کام آئی۔ اس طرح یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرما دیتا ہے جہاں سے انسان کو گمان تک نہیں ہوتا۔ 9 ہجری کو یمن سے نجران کا ایک وفد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ انہوں نے اسلام قبول کیا، ساتھ ہی درخواست کی کہ ان کے ساتھ کوئی ایسا شخص بھیجا جائے جو انہیں کتاب و سنت کی تعلیم دے سکے۔ اس پر آپ نے فرمایا، میں آپ لوگوں کے ساتھ دیانت دار اور امین شخص کو بھیجوں گا، وہ امانت اور دیانت کا حق ادا کرے گا۔ آپ نے یہ الفاظ 3 بار دہرائے۔ تمام صحابہ کو شوق ہوا کہ کاش آپ انہیں بھیجے۔ سیدنا عمر تک نے یہ خواہش محسوس کی۔ اس روز آپ نے سیدنا ابو عبیدہ کو ان کے ساتھ بھیجا۔ آپ نے ابو عبیدہ بن جراح کے بارے میں ارشاد فرمایا، ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے، میری امت کا امین ابو عبیدہ بن جراح ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں یرموک کی جنگ لڑی گئی۔ اس جنگ میں مسلمانوں کا مقابلہ رومیوں سے تھا، ان کی تعداد 2 لاکھ تھی جبکہ اسلامی لشکر کی تعداد 40,000 تھی۔ اس وقت خالد بن ولید عراق کے محاذ پر تھے۔ انہیں خلیفہ اول سیدنا ابو بکر صدیق کا پیغام ملا کہ یرموک پہنچ کر اسلامی لشکر کی کمان سنبھالے۔ خالد بن ولید جب وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا اسلامی لشکر 4 حصوں میں تقسیم ہے، ایک لشکر کے امیر ابو عبیدہ، دوسرے کے یزید بن ابی سفیان، شرابیل بن حسنہ تیسرے لشکر کے، اور عمر بن عاص 4th لشکر کے امیر ہیں۔ انہوں نے سب کو جمع کر کے فرمایا، دشمن بڑی تیاری کے بعد میدان میں اترا ہے جبکہ ہم 4 لشکروں میں تقسیم ہیں، اس طرح ہماری کامیابی کے امکانات کم ہیں۔ میری رائے یہ ہے کہ ہم ہر دن کے لیے ایک امیر کی قیادت میں لڑنے کے لیے اتفاق کر لیں، اس طرح اسلامی لشکر میں مکمل اتحاد ہوگا، ہم ایک ہو کر لڑیں گے۔ آج کے دن کی امارت میرے سپرد کر دی جائے، کل ابو عبیدہ بن جراح امیر ہوں گے، اس طرح باری باری امارت کے فرائض سر انجام دیں گے۔ اس تجویز سے سب نے اتفاق کیا اور بخوشی فوج کی کمان خالد بن ولید کے سپرد کر دی۔ آپ نے اسلامی لشکر کو اپنے جنگی تجربات کی روشنی میں ترتیب دیا۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے آ گئی، گھمسان کی لڑائی شروع ہو گئی۔ پہلے ہی روز بڑی تعداد میں رومی مارے گئے۔ مسلمان بہت تیزی سے رومی لشکر کا صفایا کر رہے تھے۔
اسلامی لشکر سیدنا خالد بن ولید کی قیادت میں نہایت کامیابی سے آگے بڑھ رہا تھا کہ عین اس نازک موقع پر دار الخلافہ مدینہ منورہ سے ایک قاصد پیغام لے کر پہنچا۔ قاصد نے یہ تحریری پیغام سیدنا ابو عبیدہ بن جراح کے سپرد کیا۔ آپ نے اس پیغام کو پڑھا اور خاموشی سے جیب میں رکھ لیا۔ آخر اس جنگ میں اسلام کو فتح نصیب ہوئی۔ عظیم جرنیل سیدنا خالد بن ولید فاتح کی حیثیت سے میدان جنگ میں کھڑے تھے کہ ابو عبیدہ بن جراح امیر المومنین کا پیغام لے کر آگے بڑھے۔ دراصل مدینے میں خلیفہ اول ابو بکر صدیق کا انتقال ہو گیا تھا اور آپ نے انتقال سے پہلے سیدنا عمر کو خلیفہ مقرر کیا تھا۔ یہ حکم خلیفہ ثانی سیدنا عمر کی طرف سے تھا۔ اس میں سیدنا خالد بن ولید کی معزولی کا حکم تھا اور یہ ہدایت تھی کہ لشکر کی کمان سیدنا ابو عبیدہ بن جراح سنبھالے گے۔ یہ حکم اس وقت ملا تھا جب جنگ پوری شدت سے جاری تھی۔ اس طرح خالد بن ولید کے علم میں اس حکم کا آنا کسی طرح بھی مناسب نہیں تھا۔ چنانچہ ابو عبیدہ بن جراح نے نہایت دانش مندی سے کام لیا تھا۔ اب خالد بن ولید نے اس حکم کو پڑھا۔ ابو بکر صدیق کی وفات کے صدمے سے ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پوچھا، یہ خط آپ کو کب ملا؟ ابو عبیدہ بن جراح نے بتایا، جس وقت جنگ پوری شدت سے ہو رہی تھی اس وقت ملا تھا۔ اس پر خالد بن ولید نے پوچھا، آپ نے یہ خط اس وقت کیوں نہ دیا؟ انہوں نے جواب دیا، مجھے یہ بات بالکل پسند نہ آئی کہ میدان جنگ میں آپ کے بڑھتے قدم روک دوں۔ یوں بھی ہم اللہ کی رضا کے لیے لڑ رہے ہیں، نہ کہ دنیا کے لیے۔ ان کا جواب سن کر خالد بن ولید نے آگے بڑھ کر ان کی پیشانی چوم لی، ان کی تعریف کی اور فوج کی کمان اسی وقت انہیں سونپ دی۔ بیت المقدس کی فتح کا موقع آیا۔ شہر کے لوگوں نے ابو عبیدہ بن جراح سے ملاقات کی اور کہا، اگر آپ کے امیر المومنین خود آ جائیں تو ہم لڑے بغیر شہر کی چابی ان کے حوالے کر دیں گے۔ آپ نے ان کی بات سیدنا عمر کو لکھ بھیجی۔ آپ مدینے سے شام کی طرف روانہ ہوئے۔ لشکر میں سے کچھ مسلمانوں نے آگے بڑھ کر سیدنا عمر کا استقبال کیا۔ آپ نے پوچھا، میرا بھائی کہاں ہے؟ استقبال کرنے والوں نے حیران ہو کر پوچھا، آپ کے بھائی کون؟ فرمایا، ابو عبیدہ بن جراح۔ انہوں نے عرض کیا، وہ دیکھیے چلے آ رہے ہیں۔ آپ آگے بڑھے اور ابو عبیدہ بن جراح سے گلے ملے، پھر ان کے ساتھ ان کے گھر تشریف لے گئے۔ گھر میں حد درجے سادگی کا راج تھا۔ عظیم جرنیل کا گھر دنیاوی ساز و سامان سے بالکل خالی تھا۔ تیر، تلوار اور گھوڑے کی زین کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ سیدنا عمر یہ دیکھ کر حیران ہوئے اور فرمایا، ابو عبیدہ، بڑی حیرت کی بات ہے، آپ نے اتنے بڑے عہدے پر ہوتے ہوئے کچھ بھی نہیں بنایا۔ ابو عبیدہ بن جراح نے عرض کیا، امیر المومنین، میرے لیے یہی کافی ہے۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا، مجھے آپ سے یہی امید تھی کہ آپ امانت کے معیار پر پورے اتریں گے۔ ابو عبیدہ بن جراح سیدنا عمر فاروق کے پورے دور میں معاون رہے۔ آپ نے خلیفہ کا ہر حکم مانا، البتہ ایک حکم ایسا ضرور تھا جسے آپ نے ماننے سے انکار کر دیا۔ اس کی تفصیل یوں ہے کہ ابو عبیدہ بن جراح ملک شام میں اسلامی لشکر کی قیادت کر رہے تھے۔ بہت تیزی سے شہر پر شہر فتح کر رہے تھے، یہاں تک کہ پورا شام فتح ہو گیا۔ اسلامی حکومت کی سرحدیں دور دور تک پھیل گئی۔ فتوحات کا یہ سلسلہ جاری تھا کہ عین اس وقت ملک شام میں تعاون پھیل گیا۔ لوگ بہت تیزی سے اس وبا کا شکار ہونے لگے۔ سیدنا عمر فاروق کو علم ہوا تو انہوں نے فوراً ابو عبیدہ کو خط لکھا اور حکم دیا کہ جو ہی میرا خط ملے میرے پاس پہنچ جائے، مجھے آپ سے بہت ضروری کام ہے۔ یہ حکم پڑھ کر ابو عبیدہ نے غمگین انداز میں کہا، میں جانتا ہوں کہ امیر المومنین کو مجھ سے کیا کام ہے۔ دراصل وہ ایک ایسے شخص کو دنیا میں باقی رکھنا چاہتے ہیں جو اس دنیا میں ہمیشہ رہنے والا نہیں۔ پھر انہیں یہ خط لکھا، امیر المومنین، میں جانتا ہوں آپ مجھے کیوں بلا رہے ہیں، کہیں میں اس وبا کا شکار نہ ہو جاؤں، لیکن میں اس وقت لشکر اسلام میں ہوں۔ اس وقت مسلمان جس مصیبت میں مبتلا ہیں، میں انہیں اس مصیبت میں چھوڑ کر نہیں آ سکتا، نہ ہی ان سے جدا ہو سکتا ہوں، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ میرے بارے میں فیصلہ فرما دے۔ مجھے آپ اس معاملے میں مجبور خیال کریں اور مجاہدین کے ساتھ ہی رہنے کی اجازت دیں۔ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جب یہ خط ملا تو وہ رو پڑے۔ جلد ہی ابو عبیدہ تعاون سے فوت ہو گئے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ مرنے سے پہلے آپ نے لشکر کو یہ وصیت کی، دیکھنا تمہیں دنیا غافل نہ کر دے۔
لشکر میں اس وقت سیدنا معاذ بن جبل موجود تھے، انہوں نے آپ کے مرنے پر مجاہدین سے فرمایا، آج تم ایک ایسے شخص کے غم میں مبتلا ہو جو تم میں سب سے بڑھ کر نیک تھا، جس کا سینہ بغض اور حسد سے پاک تھا، جو آخرت سے زیادہ پیار کرنے والا تھا، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امین کا خطاب دیا تھا اور دنیا میں جنت کی بشارت دی تھی، اس کی خوش قسمتی کے کیا کہنے۔ آپ نے 18 ہجری کو انتقال فرمایا، 58 سال کی عمر پائی۔ آپ کا قد لمبا تھا، جسم دبلا پتلا تھا، داڑھی ہلکی تھی، تمام غزوات میں شرکت کی۔ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کے دور میں شام، عراق اور فلسطین میں اسلامی لشکر کے سپہ سالار رہے اور فتوحات پر فتوحات حاصل کی۔ غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ خندق، غزوہ بنو قریظہ، جنگ سلاسل، مارکہ فہل، مارکہ ہمس اور جنگ یرموک میں آپ نے کارہائے نمایاں سر انجام دیے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے چھوٹے بڑے مارکوں میں حصہ لیا اور جوان مردی کے جوہر دکھائے۔ کسی میدان میں بھی آپ پیچھے نہیں ہٹے۔ صلح حدیبیہ میں نہ صرف آپ شریک تھے بلکہ اس معاہدے پر آپ کے بھی دستخط کروائے گئے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو صحابہ کرام پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، ہر آنکھ سے آنسو جاری تھے، ہر دل رو رہا تھا۔ پھر آپ کے بعد خلافت کا مسئلہ پیش آیا، اس نازک مرحلے پر سیدنا ابو عبیدہ بن جراح نے بہت اعلیٰ کردار کا مظاہرہ کیا، مہاجرین اور انصار کو سمجھایا۔ اس وقت سیدنا ابو بکر صدیق نے لوگوں سے فرمایا، تم میں عمر بن خطاب موجود ہیں، ان کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا تھا، عمر کے مسلمان ہونے سے اللہ نے دین کو غلبہ عطا فرمایا ہے۔ پھر ابو عبیدہ بن جراح موجود ہیں، ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے، میری امت کا امین ابو عبیدہ ہے، ان دونوں سے کسی کو اپنا امیر چن لو۔ لیکن ان دونوں نے آگے بڑھ کر سیدنا ابو بکر صدیق کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ یہ منظر دیکھ کر مہاجرین اور انصار نے آگے بڑھ کر سیدنا ابو بکر صدیق کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ اس طرح آپس کا اختلاف ختم ہو گیا، مطلب یہ کہ جہاں آپ ایک کامیاب جرنیل تھے وہاں معاملہ فہمی میں بھی اپنا جواب نہیں رکھتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ پہلے دونوں خلفاء نے اپنے اپنے دور میں آپ کی صلاحیتوں سے خاطر خواہ فائدہ اٹھایا۔ سیدنا عمر نے اپنی شہادت کے وقت فرمایا تھا، اگر آج ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ زندہ ہوتے تو میں انہیں خلیفہ نامزد کر جاتا۔ ابو عبیدہ بن جراح نصیحت کے طور پر فرمایا کرتے تھے، خبردار، بہت سے لوگ اپنا لباس اجلا رکھتے ہیں مگر اپنا دین میلا رکھتے ہیں، خبردار، بہت سے لوگ اپنے نفس کو عزیز رکھتے ہیں مگر وہی ذلیل دشمن ہے۔ لوگوں، اپنی برائیوں کو نیکیوں کے ذریعے سے دور کرو، اگر کسی نے زمین اور آسمان کے خلا کو بھر دینے والی برائیاں بھی کی ہوں گی لیکن اگر وہ ان کے بعد توبہ کر کے نیکی کرے گا تو وہ نیکی ان سب پر غالب آ جائے گی۔ وفات کے وقت آپ کی عمر 58 سال تھی۔ اللہ تعالی کی آپ پر ہزار ہا رحمتیں ہوں۔